औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ मिनी बजट, इसको मिनी बजट नहीं कहना चाहिए, इसको अवाम कातिल बजट कहना चाहिए। और माहिर मईशत सर पकड़ कर बैठे हैं कि इस नाअहली, नालायकी और करप्शन का क्या बंदोबस्त किया जाए। आपको याद सबको है ये जो इनका आइंस्टाइन था मईशत का, असद उमर, इन्होंने 6 महीने ज़ाया कर दिए। जब शुरू में ये अजाब नाजिल हुआ था पीटीआई का 2018 में कि आईएमएफ के पास जाएं ना जाएं। आज भी जो कहता था कि मैं ख़ुदकुशी कर लूँगा आईएमएफ के पास जाने से पहले, अब वो आईएमएफ को, वर्ल्ड बैंक को आईएमएफ के हवाले स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को कर दिया है। हाथ पांव बांध कर एक एटमी कुव्वत को अगयार के हवाले कर दिया है इस शख्स ने जिसका नाम इमरान नियाज़ी है। आज लोग महंगाई के अजाब में पिस चुके हैं। ग्रोथ रेट, आपका इन्फ्लेशन रेट आसमान से बातें कर रहा है और ये कह रहे हैं कि सब अच्छा है। परसों इमरान नियाज़ी ने कहा है कि महंगाई है तो हुकूमत क्या करे। यानी इस शख्स की बेहिसी जो है वो ख़त्म होने का नाम नहीं लेती। आवाम के लिए, उनके ज़ख्मों पे मरहम रखने के लिए 2 बोल नहीं बोले जा सकते इस आदमी से। और कल आपने देखा कि अपना जो इजलास था, पार्लियामेंट्री इजलास, उसमें क्या तमाशा लगा। इसके अपने हवारी, अपने मेम्बरान जो हैं उनको अब जान के लाले पड़ गए हैं। मतलब शादी होंगे, आवाम को क्या मुंह दिखाएंगे। तो वो अंग्रेजी में कहते हैं कि इट इज़ फॉलिंग डाउन लाइक अ हाउस ऑफ कार्ड्स। ये रेत के घर की तरह सरक रहा है। ये जो भी पीटीआई का जनाजा जो है ना, सियासी जनाजा, बड़ी धूमधाम से निकलेगा। और मैं आपको ये बताऊं, हमारी सियासी जमातों का किरदार एक तरफ है, आवाम की बद्दुआएं, जिनके बच्चे भूखे हैं, वो एक तरफ है। अल्लाह ताला भी तो ऊपर से देखता है, गरीबों की हाँव को सुनता है, अल्लाह ताला गरीबों के दुखों को महसूस करता है। तो ये जो रियासत मदीना का झूठे दावेदार था, ये आज अल्लाह की पकड़ में है, क्योंकि इसने अल्लाह की मखलूक को भूख दी है, अल्लाह की मखलूक से झूठ बोला है। तो मैं आवाम से भी गुजारिश करूँगा कि इंशाअल्लाह ताला ऐवानों में, पार्लियामेंट में और सड़कों पर हम इंशाअल्लाह ताला इसका मुहासबा करेंगे। और ये पाकिस्तान के बच्चों के मुस्तकबिल का सवाल है, पाकिस्तान की सालमियत का सवाल है। और इंशाअल्लाह अल्लाह ताला इस मुल्क को कायम और दायम रखेगा। लेकिन इस झूठे शख्स से जिसका नाम इमरान नियाज़ी है, इसको भागने नहीं देना। आपको याद है ये जो अभी झूठा जो मुबैना मनी लॉन्ड्रिंग का केस है, हम तो पेशियाँ 4 सालों से भुगत रहे हैं। अभी तो शुरुआत हुई है। इलेक्शन कमीशन की स्क्रूटनी कमेटी जो फॉरेन फंडिंग की है, उसने जो इंकशाफात किए हैं, उसमें उन्होंने कहा कि इसने अकाउंट छुपाए हैं, टी बॉयज़ के नाम पर पैसे बाहर से आए हैं, $2.1 मिलियन दुबई से आया है। तो ये जो मनी लॉन्ड्रिंग के झूठे इल्ज़ामात हम पे लगाता था, आज उस खुदा की कुदरत है कि जो इलेक्शन कमीशन की स्क्रूटनी कमेटी की रिपोर्ट है, उन्होंने इसको सर्टिफाइड चोर डिक्लेयर कर दिया है। और अभी तो 16 वॉल्यूम आने हैं, और जब 16 वॉल्यूम आएंगे तो इसको मुंह छुपाने की जगह नहीं मिलेगी पाकिस्तान में। तो मैं आज आवाम से भी और जो भी पाकिस्तानी हैं, सियासी जमातें, उनसे अपील करता हूँ कि ये मुल्क खुदा न खास्ता
ہماری آنکھوں کے سامنے ڈوب رہا ہے. مزدور، دہاڑی دار، کلرک، نوکری پیشہ سب دہائیاں دے رہے ہیں غربت کی. اور اس صوبے کے اندر جو بیٹھا ہے شخص جس کا نام اپنا جو ہے وہ عثمان بزدار ہے، جس نے اس صوبے کو تباہی کے علاوہ کچھ نہیں دیا، اور کرپشن جو ہے وہ انتہا کو چھو رہی ہے. اور میں آپ کو بتا رہا ہوں ذمہ داری کے ساتھ، میرے پاس مستند اطلاع ہے کہ ایوان وزیر اعلیٰ میں چاہے وہ پولیس افسران ہیں، چاہے وہ بیوروکریٹ ہیں، رشوت کے سودے ایوان وزیر اعلیٰ میں بزدار صاحب خود کرتے ہیں. ریٹ طے ہوتے ہیں اور افسران کی تعیناتی ہوتی ہے. یہی وجہ ہے کہ آج اپنا جو ہے لا قانونیت کا یہ حال ہے کہ چوری ڈاکے عام ہیں، راہ جاتے راہداروں کو لوٹ لیا جاتا ہے، دن کی روشنی میں گھر والوں کو لوٹ لیا جاتا ہے اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. آج کے جو حالات ہیں 76 سال میں نہیں ہوئے. اور یہ جو پیٹرول بڑھنے جا رہا ہے اس کے بعد پیٹرول کی جو قیمت ہے وہ پاکستان کی 74 سالہ تاریخ میں سب سے بلند ترین سطح پہ ہوگی. اور پھر یہ کہتا ہے کہ مہنگائی تو ہے ہی نہیں. عمران نیازی آج بھی کہتا ہے کہ مہنگائی نہیں ہے. عمران نیازی اپنی آنکھوں کی پٹیاں کھول دو، بنی گالا کی پہاڑی سے نیچے آ کے اتر کے دیکھو، تمہیں پتہ لگے کہ یہ عوام کے دکھ کتنے گنا بڑھ گئے ہیں. پاکستان کے مسائل جو ہم نے مسلم لیگ نون نے نواز شریف اور شہباز شریف کی قیادت میں حل کیے تھے، آج وہ پہاڑ جتنے مسائل کتنے بڑھ گئے ہیں. اور میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس قوم پر رحم کرے، اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح راہ دکھائے، تاکہ یہ 22 کروڑ لوگ جو ہیں یہ تو بنی گالا کے محل میں نہیں رہ سکتے. یہ 22 کروڑ لوگ عمران نیازی کی ATM مشینوں پہ نہیں پل سکتے. ان 22 کروڑ لوگوں نے یہاں پر رہنا ہے، یہیں پہ روزی روٹی کمانی ہے. تو اللہ تعالیٰ اس منحوس حکومت سے اس پاکستان کو نجات دلا، اس عوام کو نجات دلا، اور نئی اپنا جو ہے وہ محنت کا آغاز کریں. مسلم لیگ نون کو انشاءاللہ تعالیٰ عوام میں پذیرائی حاصل ہے، اللہ تعالیٰ موقع دے گا، اور انشاءاللہ تعالیٰ اس ڈوبتی ہوئی معیشت کو دوبارہ سے ٹریک پہ لے کے آئیں گے. اس سٹیج پر پہنچ چکے، آپ نے سارا کچھ بیان کر دیا. PTI کے اندرونی اختلافات بھی سامنے آ گئے ہیں، تو آپ کس چیز کا انتظار کر رہے ہیں؟ ہم نے انتظار بھی کیا، صبر بھی کیا، ہماری کارکنوں نے، قیادت نے جیلیں بھی کاٹیں. ہم نے کہا کہ یہ جو جھانسا ہے اس کا، یہ جو نئے پاکستان کا جھوٹا خواب اس نے عوام کو دکھایا، یہ جو 50 لاکھ گھر کی نوکریوں کا جھانسا دیا اس ڈگڈگی بجانے والے نے، اور 1 کروڑ نوکریوں کا وعدہ کر کے لاکھوں لوگوں کو بے روزگار کر دیا، تو لوگ اس کا اصل چہرہ دیکھ لیں تو انشاءاللہ، وہ کہتے ہیں نا انتظار کی گھڑیاں ختم ہوا چاہتی ہیں، اور انشاءاللہ ایوان کے اندر اللہ نے چاہا تو سیاسی جماعتوں کے ساتھ مل کر تبدیلی لے کے آئیں گے انشاءاللہ، عوام کی بہتری کے لیے، کسی ذاتی لالچ کے لیے نہیں. اور انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ PTI کی قیادت کے علاوہ اور جو سیاسی جماعتیں ایوان میں ہیں وہ پاکستان کا درد رکھتی ہیں، ان کھلواڑ کرنے والوں کا محاسبہ کریں گی، اور انشاءاللہ تعالیٰ عوام کے دکھوں کا مداوع کرنے کی پوری کوشش کریں گے. سر یہ بتائیے گا کہ جب بھی اپوزیشن کی جانب سے کوئی موو ہوتی ہے حکومت کو ہٹانے کے حوالے سے، اسمبلی میں کوئی بل پیش آتا ہے اس حوالے سے، تو عددی اکثریت ہونے کے باوجود بھی اپوزیشن اکثر ناکام دکھائی دیتی ہے. کیا وجہ ہے کہ ابھی تک حکومت جو ہے وہ ابھی تک بیساکھیاں جو ان کے پاس موجود ہیں انہیں کو استعمال کر رہی ہے؟ وجہ کیا ہے صاحب؟ ابھی آپ نے کہا ہے کہ کل جو PTI کی پارلیمنٹری پارٹی میں جو تماشا لگا ہے، تو یہ خدا کا قانون ہے، اور انشاءاللہ اپوزیشن نے ذمہ داری کا مظاہرہ کیا. دھاندلی زدہ انتخابات کے بعد باوجود ایوانوں میں گئے، اور انشاءاللہ ایک ذمہ دار اپوزیشن کے ناطے عوام کو میں بتانا چاہتا ہوں کہ ہم کوئی کسر اٹھا نہیں رکھیں گے، اور جلدی سے جلدی اس عمران نیازی سے چھٹکارا ملے گا. بہت شکریہ.